जब बाबल शहर में नमरूद की झूठी खुदाई का नाकूस बज रहा था और शहर के हर दरवाजे पर उसके हम शक्ल बुत रखे गए थे, और जो शहर में दाखिल होता उसके लिए लाजिम था कि उस बुत को सजदा करे, और अगर वो सजदा करके नहीं गुजरता था तो उसने सिस्टम ऐसा रखा था कि घंटियां बजने लग जाती। इसलिए चारों नाचार हर शख्स को उसके बुत के आगे सजदा रेज होना पड़ता था। उस माहौल में जबकि कुफर हर समत फैला हुआ था, जुल्मतें डेरा जमाए हुए थी, शबे दैजूर हर समत पंजे गाड़े हुए थी, और उसकी झूठी खुदाई की फसूकारी लोगों को जकड़े हुए थी, तो जमाने में एक शख्स पैदा हुआ जिसको हजरत इब्राहिम के नाम से दुनिया जानती। आपने न सिर्फ नमरूद की झूठी खुदाई का इनकार किया, बल्कि उन्होंने जो झूठे खुदा बना रखे थे उन सब का इनकार करके पूरी अजीमत और पूरी जुर्रत के साथ खड़े हो करके दुनिया के सामने तौहीद परस्तों की जो तस्वीर पेश की है वो अनोखी भी है, अलबेली भी है, जुर्रत अफजा भी है, और बातिन को जिला देने वाली भी। आइए सूरह अल अंबिया उठा करके देखते हैं। अल्लाह का नबी जिस माहौल में आंख खोलता है और फिर जवानी की दहलीज पे कदम रखता है, एक झूठे खुदा की खुदाई का डंका बज रहा है और लोग उसके सामने अपनी पेशानियां भी झुकाते हैं और अपने सर भी झुकाते हैं। हजरत इब्राहिम जब बलूगत की उम्र को पहुंचते हैं, वलकद आतैना इब्राहीम रुश्दहु मिन कब्ल, अल्लाह इरशाद फरमाता है, और यकीनन हमने मरहमत फरमाई थी इब्राहिम को उनकी दानाई इससे पहले, वकुन्ना बिही आलमीन, और हम उनको खूब जानते थे। इस काला ले अभी है व कौम ही महाज तमासिल्लती अन तुम लहा आकिफून, जब उन्होंने अपने चचा और अपनी कौम से कहा कि ये क्या मूर्तियां हैं जिन पर तुम पूजा पाठ करने के लिए जमे बैठे हो, वो बुत थे जिनके इर्द गिर्द वो बैठे रहते थे और उनकी पूजा पाठ करते थे। कालू वजतना आबाना लहा आबिदीन, तो उन्होंने जो दलील दी वो ये थी कि हमने अपने अबाओ अजदाद को ऐसे करते हुए देखा है। काला लकद कुंतुम अंतुम व आबाउकुम फी दलालिम मुबीन, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बोले, बेशक तुम और तुम्हारे अबाओ अजदाद सारे गुमराही में हो। कालू अजेतना बिल हक अम अंत मिन अल्लाइबीन, कहने लगे आप कोई हमारे पास सच्ची बात लेकर आए हैं या यूं ही हमसे दिल लगी कर रहे हैं। काला पर रब्बुकुम रब्बुस समावात वल अर्ध, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये तुम्हारे माबूद नहीं हैं, तुम्हारा माबूद वो है जो जमीन व आसमान का रब है। अल्लज़ी फतरहुन, जिसने उनको पैदा किया है, वाना अला ज़ालिकुम मिनश शाहिदीन, और मैं इस सदाकत पर गवाही देने वालों में से हूँ। वतल्लाहि लअकीदन्ना असनामकुम बादा अन तुवल्लू मुदबिरीन, वो एक मेला मुनअक़द किया करते थे शहर से बाहर और कुछ दिन वहाँ गुजार करके आते। आदत उनकी ये थी कि जब वो मेले पे जाते तो पहले बुतों के इस्तहानों में हाजिर होते और वहाँ उनके सामने जा कर के अकसाम की मुख्तलिफ रंगों की मिठाइयाँ रखते और फिर वहाँ से वो मेले में जाते। जब वापस पलटते तो सबसे पहले वो अपने बुतगदों में आते और अपने बुतों को सलाम करने के बाद फिर अपने घरों को पलटते। हमें जो तरीका दिया गया है, मेरे और आपके आका मौला जब भी कभी सफ़र पे तशरीफ़ ले जाते तो हुजूर सबसे आखिरी मंजिल मस्जिद को रखते थे। मस्जिद से नवाफल पढ़ने के बाद हुजूर सफ़र पर रवाना होते और जब वापस हुजूर तशरीफ़ लाते तो सबसे पहले मस्जिद में जलवा फिराज होते। तो उनका अंदाज अपने बुतों के लिए ये था और अहले ईमान का अपने रब के हुजूर शुक्राने और नजराने और मोहब्बतों के इजहार का तरीका ये मुतायन और मुकर्रर किया गया है। खैर, उन्होंने हजरत इब्राहिम को भी दावत दी कि आप चले और हमारे साथ मेले में शरीक हों।
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں تمہارے اس میلے میں کیسے شریک ہو سکتا ہوں جہاں بت پرستی ہوگی، میں تو تمہارے عمل اور رویے سے پہلے ہی بیزار ہوں. تو خیر وہ اپنے بتوں کے سامنے طرح طرح کی مٹھائیاں رکھ کر کے میلے پہ چلے گئے. انہیں سان گمان بھی نہیں تھا جو کچھ ہوا ان کے آنے کے بعد. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس موقع کو غنیمت جانا اور ہاتھ میں کلہاڑا پکڑا. یہ سورہ الانبیاء ہے، سورہ الصافات اٹھائیں. اللہ تعالیٰ جل شانہ نے وہاں سورہ الصافات کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس ارادے کی تکمیل کو جو انہوں نے یہاں کیا تھا کہ میں ایک دن تمہارے بتوں سے نپٹ لوں گا، تو آپ ان کے بت خانے کے اندر کلہاڑا لے کر کے تشریف لائے. فراغ الی آلہتہم، ان کے بتوں کے پاس حضرت ابراہیم آئے. فقال الا تاکلون، ان کے سامنے انواع اقسام کے کھانے پڑے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کھاتے نہیں ہو، ان کی بے بسی کو ظاہر کرنے کے لیے یہ کہا. کہا کھاتے کیوں نہیں ہو؟ اب وہ بیچارے کیا جواب دیتے؟ پتھر اور مٹی کے بنے ہوئے مادوں کے منہ میں کون سی زبان تھی کہ جو معافی ضمیر کا اظہار کر پاتے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کی مسلسل خاموشی کے بعد فرمایا مالکم لا تنطقون، بولتے کیوں نہیں ہو؟ فراغ علیہم دربم بالیمین، یہ اللہ کے پیغمبر کا جلال ہے، آپ نے دائیں ہاتھ میں کلہاڑا پکڑے کہ ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے رکھ دی. کسی کا کان کاٹ دیا، کسی کا سر کاٹ دیا، کسی کی ٹانگیں توڑ دیں اور کسی کے بدن کے حصے بکھرے کر دیے، کسی کا ویسے ہی کچھ نہ چھوڑا، اس کے بالکل ٹکڑے کر دیے، بجری بنا کے رکھ دیے. لیکن ان کا جو بڑا بت تھا اس استہان کے اندر اس کو کچھ نہ کہا اور کلہاڑا اس کے کندھے پہ رکھ دیا. اب قرآن مجید میں یہاں سورہ انبیاء میں جو اس واقعہ کو بیان کیا ہے وہاں انداز دیکھیے. آپ نے فرمایا وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ، جب تم پلٹ کے پیٹ پھیرتے ہوئے آؤ گے تو میں تمہارے بتوں کے ساتھ جو ہے کوئی سلوک کروں گا، ان کا بندوبست کر لوں گا. فَجَعَلَهُمْ جُزَازًا، تو بس آپ نے ان کو ریزہ ریزہ کر ڈالا. إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ، لیکن جو ان کا بڑا بت تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کو کچھ نہیں کہا. یہ نہیں کہ اس پر غصہ نہیں تھا، بلکہ ایک حکمت تھی، اس قوم کو رسوا کرنا تھا اور اس قوم کو لاجواب کرنا تھا، ان کے سامنے ان بتوں کی حیثیت رکھنی تھی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑے بت کو کچھ نہیں کہا. لعلہم الیہ یرجعون، تاکہ وہ لوگ اس افتاد کے بارے میں اس کی طرف رجوع کریں. اب قوم جب واپس آئی تو معمول ان کا یہی تھا کہ وہ پہلے بت خانے میں آیا کرتے تھے. جب وہ بت خانے میں داخل ہوئے تو عجیب تماشا دیکھا کہ جن بتوں سے وہ مرادیں مانگا کرتے تھے، جن سے بارش کی دعائیں کیا کرتے تھے، اور جن کے ساتھ ان کی حکومت، سیاست، ان کا معاش، ان کی معاشرت وابستہ تھی، ان کے حصے بکھرے پڑے ہوئے دیکھے اور ان کی ٹانگیں ٹوٹی ہوئی دیکھی تو بہت پریشان ہوئے. قالوا من فعل هذا بآلهتنا انه لمن الظالمين، کہنے لگے ہمارے ان خداؤں کے ساتھ یہ سلوک کس نے کیا ہے؟ جس نے یہ کام کیا ہے وہ ظالموں میں سے ہے. غصے سے پیچ و تاب کھانے لگے کہ برا حال ہوا ہے، دھڑن تختہ کر کے رکھ دیا اور ان کے جسم کے ٹکڑے بکھرے ہیں بت خانے کے اندر، مٹھائیاں بکھری ہوئی ہیں، پلیٹیں بکھری ہوئی ہیں. تو کہنے لگے یہ کسی نے بہت برا کیا، سخت ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے. قالوا سمعنا فتن يذكرهم يقال له ابراهيم، کہنے لگے چند آدمیوں نے ان لوگوں میں سے کہا ایک نوجوان کو سنا ہے جو ان بتوں کا ذکر برائی سے کرتا ہے، اس کا نام ابراہیم. ورنہ اس بھرے ماحول میں ان بتوں کے ساتھ یہ سلوک بھلا کون کر سکتا ہے؟ ان بتوں کی ہیبت سے سارے خائف ہیں. ایک بندہ ہے اس پورے معاشرے کے اندر جو جرأت کے ساتھ ان بتوں کے خلاف بولتا ہے، اس کو ابراہیم کہتے ہیں. یہ سب کچھ اسی کا کیا درا ہوگا. قالوا فادوا به على اعین الناس لعلهم يشهدون، کہنے لگے پھر پکڑ کر لاؤ اسے سب لوگوں کے سامنے
لوگوں کے روبرو وہ اس کے متعلق کوئی شہادت دیں. جن لوگوں نے اس شخص کو ابراہیم کو ان بتوں کی برائی بولتے ہوئے دیکھا ہے وہ کہیں کہ واقعی یہ بتوں کا مخالف ہے اور یہ الزام ہم اس پہ لگائیں کہ اس نے یہ کیا ہوا ہوگا اور پھر اس کو سزا دیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام لے آئے گئے اور ان کو پکڑ کر کے گرفتار کر کے جو ہے وہ بادشاہ کے دربار میں حاضر کر دیا گیا. آیان سلطنت بھی بیٹھے ہیں, وزراء بھی بیٹھے ہیں, مشیر بھی بیٹھے ہیں, خود نمرود بھی بیٹھا ہے, پجاری بھی, اور ان استہانوں کے اور ان بت خانوں کے پروہت بھی بیٹھے ہوئے ہیں. منتیں ماننے والے, دعائیں مانگنے والے, ان کو اپنا معبود سمجھنے والے, اپنی پیشانی ان کے چرنوں میں رکھنے والے سارے بیٹھے ہیں اور اپنے بتوں کی بدحالی پہ پیچ و تاب کھا رہے ہیں. سارا غصہ حضرت ابراہیم پر آیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلا کر کے لوگوں کے سامنے نمرود اپنی پوری تمکنت کے ساتھ, پورے روب اور شاہی جلال کے ساتھ اور پورے غرور اور دبدبے کے ساتھ اس مجلس میں موجود ہے. ہزاروں کا یہ اجتماع ہے, اللہ کی توحید کا ایک واحد پرستار حضرت ابراہیم اس ماحول میں, ان کو پکڑ کے لایا جاتا ہے. قالوا اانت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراہیم, ایک دم چھٹ پڑے, بولے اے ابراہیم ہمارے ان بتوں کے ساتھ, ہمارے ان خداؤں کے ساتھ یہ سلوک تم نے کیا. پھر حضرت ابراہیم نے کیا جواب دیا, قال بل فعله كبيرهم هذا, ان کے بڑے نے کیا ہوگا, اسلحہ تو اس سے برآمد ہو رہا ہے نا, یہ آپس میں لڑ پڑے ہوں گے, یہ کہہ رہا ہوگا کہ تم چھوٹے میری خدائی میں کیوں شریک ہو, تو اس بڑے نے کیا ہوگا. پھر آگے فرمایا فَسْأَلُوْهُمْ اِنْ كَانُوا يَنْتِقُونَ, اچھا یہ نہیں بتاتا تو جن کے ساتھ یہ قیامت ٹوٹی ان سے پوچھ لو کہ تمہارے ساتھ یہ قیامت کس نے توڑی, یہ اپنے دکھ کی بپتا خود سنائیں نا, اپنی داستان سرائی خود کریں, ان کے ساتھ یہ قیامت کس نے توڑی, کس نے ظلم کیا ان کے ساتھ, پہلے تو کلہاڑا جس سے برآمد ہو رہا ہے, ان کا جو بڑا ہے اس نے کیا ہوگا. حالات کرینہ حالیہ جو ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ سارے بت جو ہیں وہ قتل کر دیے گئے, بڑے کے پاس جو ہے وہ اسلحہ ہے اور وہ بچ گیا, اس کو خراش تک نہیں آئی, یقیناً ان کی آپس میں کوئی لڑائی ہو گئی ہوگی, اس بڑے نے چھوٹوں پہ حملہ کر دیا اور ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے رکھ دیا اور خود سلامت رہا, تو اس نے کیا ہوگا. اچھا اگر اس نے نہیں کیا ہے تو یہ نہیں بتا رہا, تو چلو جن کے ساتھ یہ قیامت ٹوٹی ہے ان بیچاروں سے پوچھ لو, تمہاری ٹانگیں کس نے کاٹ دی, تمہارے سر کس نے توڑ دیے, تمہارے کان کس نے کاٹ دیے, تمہاری ناک کس نے توڑ دی. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لفظوں کی کاٹ کلہاڑے کی کاٹ سے بھی زیادہ تھی. اللہ اکبر, اللہ کا نبی بول رہا ہے اور نمرود کا دربار ہے, سارے مخالف ہیں, بتوں کے ماننے والے اور ان کو اپنا معبود برحق سمجھنے والے, ایک جوان اللہ کی توحید کا واحد پرستار میدان عمل میں کھڑا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ذرا لفظوں کی کاٹ دیکھیے اور حضرت ابراہیم کا لہجہ دیکھیے, قال بل فعلہ کبیرہم ھذا, ان کے اس بڑے نے کیا ہوگا, فسألوہم, اب کوئی وقفہ دیے بغیر, فا تاکیبیہ ہے اور سما اور فا میں فرق یہ ہے کہ جب سما بولا جاتا ہے تو اس میں تاکیب فی الفور نہیں ہوتی اور جب فا عربی میں بولا جاتا ہے تو اس میں تاکیب فی الفور ہوتی ہے, یعنی ان کو وقفہ دیے بغیر ایک حملے کے اوپر دوسرا حملہ کیا, فسألوہم, ان سے پوچھ لو, اور پھر بتوں کی بے بسی کو بھی ساتھ بیان کر کے فوراً کا ان کانو ینتقون, اگر یہ بولتے ہیں تو اپنی دکھ کی کہانی بیان کریں, اپنے درد اور اپنے دکھڑے کو بیان کریں کہ یہ قیامت ان پر کس نے توڑی ہے. فراجعوا الی انفسہم, پھر وہ اپنے اندر پلٹے, ضمیر تو ہوتا ہے اندر سے آواز تو آتی ہے, پھر وہ اپنے ضمیر کی طرف پلٹے, فقالوا انکم انتم الظالمون, اور پھر بولے بے شک تم خود ہی ظالم ہو. ان سے توقعات وابستہ کیے ہوئے ہو جو اپنے وجود کی سلامتی اور اپنے وجود کی بقا کی ضمانت بھی نہیں دے سکتے اور پھر ان کے اوپر حملہ آور ہو تو دفاع بھی نہیں کر سکتے, دفاع تو دور کی بات ہے, اپنے دکھ کی کہانی بھی نہیں سنا سکتے, ان پر ظلم کس نے کیا اس بپتا کو بھی نہیں کہہ سکتے, تو جو اتنے مجبور اور اتنے بے بس ہیں تو وہ تمہیں کیا دے گی. ایک دم وہ اپنے اندر پلٹے, ضمیر اندر سے گھنٹیاں بجانے لگا, ابراہیم کھڑے ہیں اور اللہ کی توحید کا پیغام دے رہے ہیں, وہ اپنے اندر جھکے اور کہا کہ تم خود ہی ظالم ہو. ثم نکسوا علی رؤوسہم, پھر وہ اوندے ہو کر
پلٹ گئے. اندر کی ظلمت، اندھیرا اور ان بتوں کا وہ پیار جو ان کے اندر رچا بسا تھا، پھر وہ دوبارہ پلٹے اور حضرت ابراہیم سے مخاطب ہو کے کہا، لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. لجاجت تھی لہجے میں، بانک پن نہیں تھا، چونکہ جھوٹ کے لہجے کے اندر جو ہے وہ کڑک نہیں ہوتی، کھنک نہیں ہوتی، اس لیے لجاجت کے لہجے میں بولے، ابراہیم تو جانتا ہے یہ بیچارے بولتے نہیں. بس ان کے یہ کہنے کی دیر تھی کہ اللہ کا نبی اٹھ کے کھڑا ہو گیا. اب سنو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لہجے کا بانک پن دیکھیے. قرآن مجید میں توحید کے عنوان سے حضرت ابراہیم کی تقریر کے یہ لفظ جو ہیں، ذرا ان لفظوں کی کاٹ دیکھیے اور الفاظ کی اٹھان دیکھیے، ابراہیم علیہ السلام کے لہجے کا حسن دیکھیے اور پھر قرآن کا معجزہ دیکھیے. میرے پاس وہ لہجہ نہیں ہے کہ ان لفظوں کو اس انداز سے پڑھ سکوں کہ وہی کے پڑھنے کا جو طریقہ اور سلیقہ اہل زبان رکھتے ہیں، لیکن میرے ٹوٹے ہوئے لہجے کے اندر بھی آپ ان لفظوں کا حسن ملاحظہ کر سکیں گے کہ کس قدر اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو کر کے اللہ کی توحید پر گفتگو کر رہے ہیں، اور یہ موقع حضرت ابراہیم تلاش کر رہے تھے، اور یہ سارا جو کچھ کیا تھا اس موقع کو پیدا کرنے کے لیے حضرت ابراہیم نے کیا تھا. اب حال یہ ہے کہ نمرود بھی بیٹھا ہے، اس کے آیان سلطنت بھی بیٹھے ہیں، وزراء مشیر بھی بیٹھے ہیں، حکمران طبقہ بھی بیٹھا ہے، عوام بھی بیٹھے ہیں، پروہت بھی بیٹھے ہیں، پجاری بھی بیٹھے ہیں، سارے بیٹھے ہوئے ہیں. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جب حجت پوری کر لی اور ان کو کہا ان سے پوچھ لو، بڑے نے کیا ہوگا، اچھا یہ بولتے ہیں تو ان سے سوال کر لو، تو وہ اپنے ضمیر کی طرف لوٹے اور پھر پلٹ آئے دوبارہ گمراہی کی طرف. لہجے میں جو ہے وہ توتلا پن تھا، رک رک کے کہہ رہے تھے، لجاجت تھی، ٹپک رہی تھی لہجے کے اندر، بے بسی تھی. حکمران ہونے کے باوجود اتنا طبقہ ایک تنہا شخص سے مخاطب نہیں ہو رہا اور آنکھیں ملانے کے قابل نہیں ہے، جھکی نظریں ہیں، زبان بل کھا رہی ہے، لجاجت ہے، پیشانی اور بدن پہ پسینہ چھوٹا ہوا ہے، اور کفر کے یہ سرغنے لجاجت بڑے لہجے میں کہتے ہیں، لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. ابراہیم تو جانتا ہے یہ بیچارے بولتے تو نہیں، ان سے کیا پوچھیں، یہ تو بولتے نہیں ہیں. بس یہ کہنے کی دیر تھی، اللہ کا نبی کھڑا ہوا. اب سنو حضرت ابراہیم کا لہجہ، قال افتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم اف لكم ولما تعبدون من دون اللہ افلا تعقلون. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، ان کو پوچھتے ہو اللہ کے علاوہ جو نہ نفع دے سکے نہ نقصان پہنچا سکے. اب ایک اور دیکھیے وار کلہاڑے کا، اف لکم، ذرا دیکھیے کیسی کاٹ ہے، بیٹھے ہیں شاہب وقت بھی سامنے بیٹھا ہوا ہے، اللہ کا نبی بول رہا ہے، ابراہیم علیہ السلام کے لہجے کے اندر جلال ہے اور پورے روب کے ساتھ اللہ کا نبی اللہ کی توحید کا پیغام دے رہا ہے، افل لکم، افسوس ہے تمہارے جینے پہ، افل لکم ولی ما تعبدون من دون اللہ، اور افسوس ہے تمہارے ان خداؤں پہ جن کو تم اللہ کے علاوہ پوچھتے ہو. افلا تاکلون، تمہاری کھوپڑی میں دماغ نہیں ہے، ان کو پوچھ رہے ہو جو اپنے دکھ کی کہانی بھی نہیں سنا سکتے. اب جب دلیل سے بات نہ ہو سکے اور جب کسی کے لفظوں کی کاٹ نہ کی جا سکے، تو جو طاقتور لوگ ہوتے ہیں ان کا لہجہ دوسرا ہوتا ہے، جلا دو، ٹکڑے کر دو، مار دو، بوٹیاں نوچ لو. انہوں نے کہا، قالوا حرقوه وانصروا آلهتکم ان کنتم فاعلین. آپس میں بولے، اس کی زبان تو روکی نہیں جا سکتی، اس کے لہجے کا جواب تو دیا نہیں جا سکتا، اپنے بتوں کا دفاع تو ہو نہیں سکتا. ہمارے اس معاشرے میں یہ ایک شخص کھڑا ہو گیا اور ہمارے بتوں کے خلاف بول رہا ہے، اب اس کا جواب تو تم دے نہیں سکتے، اس طرح کرو کہ اس کو جلا کے راکھ کر دو. آج یہ ٹیری جونز نے امریکہ کے اندر کتاب رحمت کے ایک نسخے کو جلانے کا اعلان کیا ہے، یہ اپنی شکست کا اعلان کیا ہے، قرآن کی صداقت کے آگے بول نہیں سکا ہے. قرآن کا یہ نعرہ، اگر اس کتاب رحمت میں تمہیں شک ہے تو اس کی مثل ایک صورت ہی لا کے دکھاؤ. یہ قرآن کا چیلنج آج بھی موجود ہے، بیروت میں، شام میں، فلسطین میں، مصر میں اور اسرائیل کے اندر کتنے یہودی ہیں جو بائی برتھ عربی ہیں،
اور وہ عربی کو اچھی طرح سے جانتے ہیں. یہ چیلنج ان کو دیا گیا ہے, لاؤ نا قرآن کی مثل ایک صورت. لیکن جب دلیل کی زبان بند ہو جائے اور انسان دلیل سے بات نہ کر سکے تو پھر اوچھے ہتھ کنڈوں پہ اتر آتا ہے, پھر گالی اور گولی اس کا لہجہ ہوتا ہے, پھر وہ کہتا ہے جلا دو ٹکڑے کر دو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے انہوں نے صاحب نے مل کر کے یہ فتویٰ دیا, کالو ہر کو ہو ون سورو آلیہ تکم, اس کو جلا دو اور اپنے معبودوں کو بچا لو. ان کن تم فائلین, اگر تم کچھ کر سکتے ہو تو یہی راستہ تمہارے پاس رہ گیا ہے. اگر اپنے خداؤں کا دفاع کرنا ہے تو پھر اس کی زبان بند کرنے کے لیے یہی طریقہ ہے کہ اس کو آگ میں جلا دیا جائے. اب آگ کا آلہ روشن کر دیا گیا, حضرت ابراہیم کو تلوار کی ایک ضرب سے بھی کاٹنے کا اہتمام کیا جا سکتا تھا, لیکن رنگ کوئی اور تھے اور رب کو کچھ اور منظور تھا. ایک جخہ تیار کی گئی اور مفسرین لکھتے ہیں کہ اتنی بڑی تھی کہ اگر اوپر سے فضا سے کوئی پرندہ گزرتا اور اس سے اٹھنے والی گرمی اور حرارت اور حدت سے وہ جل بن کر کے کباب بن کر کے نیچے جو ہے وہ گر جاتا. اب جب چخا جلالی روشن کر لی, اب ابراہیم علیہ السلام گرفتار ہیں اور ان کو پکڑ کے آگ میں ڈالیں تو کیسے ڈالیں, قریب تو جایا نہیں جاتا. ایک منجنیق تیار کی, اس کے ایک پلڑے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بٹھایا, ان کے بدن پہ رسیاں جو ہے وہ باندھی اور ان کو جکڑ کر کے اس منجیق میں رکھا کہ اس کو گھما کر کے اس آگ میں ڈال دیں گے. جب منجیق کو گھمایا جانے لگا, کارکنان قضاء و قدر میں کہرام مچ گیا, مالک اس دھرتی پہ تیرا ایک ہی تو پرستار ہے, تیرا ایک ہی تو پوچھنے والا ہے, اگر یہ بھی نہ رہا تو پھر تیری توحید کا اعلان کون کرے گا. لیکن فطرت مسکرا کے کچھ اور کہہ رہی تھی, فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے, وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اس منجیق میں ڈال لیے گئے. ذرا دیکھیے توحید پرست کا لہجہ, جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے, اس جان کی کچھ پرواہ ہی نہیں, یہ جان تو آنی جانی ہے. ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ان کا خیال تھا کہ جب جلتی ہوئی آگ کے بھڑکتے ہوئے شعلے دیکھیں گے تو اپنے موقف سے رجوع کر لیں گے, لیکن جن کے اندر چراغ توحید روشن ہو بھلا وہ ان بھڑکتے ہوئے شعلوں کو خاطر میں کیسے لاتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام چرخی میں بیٹھے ہیں اور جب اس چرخی کو گھمایا گیا, حضرت جبریل امین حاضر ہو گئے. عرض کہی, اے ابراہیم, میں اللہ کے ہاں قرب خاص رکھتا ہوں اور میرا آنا جانا سدرا تک ہے, اگر اللہ سے کچھ کہنا ہے تو مجھے کہیے, میں اللہ کی بارگاہ میں عرض کر دیتا ہوں. تو حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام بولے کہ اے جبریل, تیری مہربانی پیشکش کی, مجھے تیرے سے کوئی حاجت نہیں. جبریل نے عرض کی کہ اچھا چلو اپنے رب سے خود ہی عرض کر لیجئے, اس مشکل اور آڑے وقت میں آپ کی حفاظت کی جائے, آپ کی حفاظت اس قاز کی حفاظت ہے, آپ کا بچ جانا دین اسلام کا بچ جانا ہے, اس لیے آپ خود عرض کر لیجئے. حضرت ابراہیم بولے, اے جبریل امین, مجھے یہ بتاؤ, کافروں کے دل میں یہ بات کس نے ڈالی کہ میرے لیے آگ کے یہ علاؤ روشن کیے جائیں؟ کہا, رب جلیل نے. کہا, اگر جلیل کی یہ مرضی ہے تو پھر خلیل کی بھی یہی مرضی. جے سونا میرے دکھ وچ راضی تے میں سکھ نو چلے ڈاواں, اگر اس کی رضا ہے کہ میں جلوں تو میں 100 بار جلنے کے لیے تیار ہوں. اچھا, انہوں نے اس منجنیک کو گھما کر کے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں ڈالا. حوروں کی چیخیں نکل رہی تھی, جیسے مولا تھرا رہا تھا, کارکنان قضاء و قدر پریشان تھے کہ دھرتی پر ایک ہی رب کی توحید کا متوالہ اور اس کو بھڑکتی ہوئی آگ کے شولوں پہ ڈالا جا رہا ہے, لیکن قدرت نے جو دکھلانا تھا وہ کچھ اور تھا. جب حضرت ابراہیم کو گھما کر کے آگ میں ڈال دیا گیا, ادھر حضرت ابراہیم آگ میں پہنچے, ادھر آگ کو رب کا سندیشہ پہنچا, قلنا یا نارو کونی بردم و سلامن علی ابراہیم. ہم نے آگ سے کہا, اے آگ ٹھنڈی ہو جا, اتنی ٹھنڈی بھی نہ کہ میرے خلیل کو سردی لگ جائے, ٹھنڈی بھی سلامتی کی ہونا, میرے ابراہیم پہ ٹھنڈی ہو جا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس آگ میں آ گئے, باہر تو بھڑکتے ہوئے شعلے تھے, اندر جنت کی ہوائیں چل رہی تھی. ایک دن نہیں, دو دن نہیں, 40 دن تک اللہ کا خلیل اس آگ میں رہا ہے. 40 دن تک حضرت خلیل اللہ اس آگ کے اندر رہے. اندر گلزار بنا ہوا تھا, جنت کا ماحول تھا, فردوس کی جو ہے وہ بہاریں تھیں,
اور باہر آگ جل رہی تھی. باہر کوئی جاتا تو وہ دور سے بھاگ آتا. اب ان کا تو خیال تھا کہ راکھ بھی نہیں بچی ہوگی, لیکن آگ کے جب شعلے سرد ہوئے اور جب کوئلے بجھے تو حضرت ابراہیم کوئلوں پہ چلتے ہوئے یوں آ رہے ہیں جس طرح کوئی نازنین پھولوں پہ چلتا ہوا آتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا گیا زندگی کے بہترین لمحے کون سے گزرے ہیں, کہا وہی لمحے جو نارے نمرود کے اندر گزار کے آیا ہوں. وصل کی وہ لذتیں اور وہ گھڑیاں اور وہ ساتیں, وہ خوش نصیب گھڑیاں میں نے جو پائی ہیں, دل ڈھونڈتا ہے وہی فرصت کے رات دن بیٹھے رہیں تصور جانا کیے ہوئے. وہ خاص گھڑیاں تھی, وہ خاص لمحے تھی. اب اقبال کا لہجہ یہاں دیکھیے, پختہ ہوتی ہے مصلحت اندیش و عقل, عشق مصلحت اندیش ہو تو ہے کام ابھی, بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی. عقل کے تقاضے اور ہیں لیکن عشق کا لہجہ اپنا ہے, محبت کا بانکپن اپنا ہے. توحید کے چاہنے والے اور اللہ کی ذات پر اذعان و یقین رکھنے والے اس طرح جلتے ہوئے شعلوں کو سلامی دیا کرتے ہیں, اور پھر اللہ کی رحمتیں ان پر کس طرح برستی ہیں. فرعون کا دربار دیکھیں, پوری جلالت کے ساتھ اپنے دربار میں بیٹھا ہے اللہ کا پیغمبر حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام, ہاتھ میں عصا ہے, سر پہ امامہ ہے. فرعون کے دربار میں بیٹھ کے اللہ کی توحید کا اعلان کر رہا ہے, زیر لب مسکرا کے بولا میرے گھر میں پلتا رہا, آج مجھے یہ کل سکھانے آ گیا. تو اللہ کا نبی بولا کہ میں رہا تیرے گھر میں ہوں, دودھ میں اپنی ماں کا پیتا رہا. اللہ اکبر, حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر کے حضرت موسیٰ تک, پھر وہ لمحے بھی آئے کفر نے ایک بار پھر زور پکڑا. اللہ کا بابرکت گھر کعبۃ اللہ اور 360 بت کعبے کے اندر سجے ہوئے ہیں, جب خدا کے گھر میں بھی بت سجے ہوئے ہیں, اللہ نے اپنے محبوب کو روشنیوں اور اجالوں کا نقیب بن کے دنیا پہ جلوہ گر کیا. پھر حضور کھڑے ہوئے, مخالفتوں کے وہی طوفان, نکتہ چینی کی وہی آندیاں, حالات کے وہی جبر اور مشکلوں کے وہی چکر, راستے میں بچھے ہوئے کانٹے, کھدے ہوئے گڑے, طائف کے بازار, مکے کی گلیاں, ابو لہب بھی ہیں, ابو جہل بھی ہیں, عقبہ بن ابی معیط جیسے ظالم لوگ بھی ہیں. یہاں ایک فرعون یا ایک نمرود نہیں ہے, یہاں درجنوں فرعون اور درجنوں نمرود جو ہیں وہ مقابلے میں کھڑے ہیں. حضور علیہ السلام کے شفیق چچا حضرت ابو طالب, ان سے کہا جاتا ہے آ کر کے کہ آپ اپنے بھتیجے کو روک لیں, اور یہ اتنے لوگوں کے ساتھ کیسے ٹکر لے گا. تو ان کے دل میں بھی جب بات آئی تو اپنے بھتیجے کو بلا کر کے کہا میرے ناتواں کندھوں پہ اتنا بوجھ نہ ڈالو جس کو میں اٹھا نہ سکوں. تو حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے چچا کو بھی اپنی حمایت سے دستبردار ہوتے ہوئے دیکھا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا کہ چچا تمہاری مرضی, رہی بات میری, واللہ لو وادا الشمس فی یمینی والقمر علی یساری, اگر یہ میرے دائیں ہاتھ میں سورج رکھ دیں, بائیں ہاتھ میں چاند رکھ دیں, کونین کے خزانے میرے قدموں میں ڈھیر کر دیں, میں تب بھی اللہ کی توحید کا اعلان کرتا رہوں گا. یا تو اس راستے کے اندر اپنی جان دے دوں گا, اور یا پھر اس امر کو غالب کر کے رہوں گا. تو انہوں نے کہا یا ابن اخی قل ما عجبتا, اے میرے بھائی کے بیٹے جو دل میں آتا ہے کہو میں تمہارے ساتھ ہوں. عظیمتوں کی یہ داستانیں اور یہ بانکپن اور یہ انداز اللہ کے بندوں کا شیوا ہے کہ وہ ہمیشہ ہر دور میں حق کے پرچم کو ہی بلند کیا کرتے ہیں. ان کا لہجہ اور ان کا انداز اور ان کے انداز کا بانکپن لوگوں کو جو ہے وہ بلاتا ہے, جو ہے وہ ایک زندگی کی طرف, ایک حرارت کی طرف. توحید ایک ایسا جذبہ ہے جو اندر ایک توانائی اور ایک بجلی بھر دیتا ہے, اور بندہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون کا روپ بن جاتا ہے, چونکہ اسے یقین ہے کہ میرا رب تمام طاقتوں کا مالک ہے اور اس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے. محیی بھی وہ ہے اور ممیت بھی وہ ہے, زندگی بھی اسی کے دستے قدرت میں ہے اور موت بھی اسی کے ہاتھوں میں ہے. اس لیے کوئی شخص نہ تو روح قبض کر سکتا ہے نہ زندگی کے ایک سانس ودیت کر سکتا ہے. اس لیے وہ لوگوں سے ڈرے بغیر پوری قوت کے ساتھ حق کا پرچم تھام کے میدان عمل میں بڑھتا رہتا ہے. آج جس دور میں ہم جی رہے ہیں اور زندگی گزار رہے ہیں, اس دور میں توحید ہمارے مناظروں کا بحث تو بن گئی, لیکن توحید سے وہ جو حرارت ملتی تھی جس سے مردہ قوموں کے اندر زندگی پیدا ہوتی تھی, آج وہ حرارت چھنتی چلی جا رہی ہے. اقبال نے اس لہجے کو اور اس دکھڑے کو
آج سے 100 سال قبل بیان کرتے ہوئے کہا تھا، زندہ قوت تھی جہاں میں یہی توحید کبھی، آج کیا ہے فقط ایک مسئلہ علم کلام، روشن اس زو سے اگر نہ ہو کردار تو مسلمان سے ابھی تک پوشیدہ ہے مسلمان کا مقام۔ میں نے اے میرے سپا تیری سپا دیکھی ہے، کل ہو اللہ کی شمشیر سے خالی ہے نیام، آہ اس راز سے واقف ہے ملا نہ فقی، وحدت افکار کی بے وحدت کردار ہے خام، قوم کیا چیز ہے قوموں کی امامت کیا ہے، اس کو کیا سمجھیں یہ بیچارے دو رکعت کے امام، توحید کا بانکپن تو یہ ہے سارا زمانہ ناراض ہو جائے لیکن اپنے رب کی رضا مقصود زندگی ہو۔ کسی کہنے والے نے کس بانکپن کے ساتھ کہا تھا، توحید تو یہ ہے خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے تھا۔ اس کے دامن توحید میں، دامن رحمت میں آباد ہونے والے پھر لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون کا روپ دھار لیتے ہیں۔ یہ عنوان تو اپنے دامن میں بہت کچھ رکھتا تھا لیکن جو ہے وہ وقت سمٹ گیا اور موسم کی شدتیں بھی ملحوظ ہیں۔ میں انہی لفظوں پہ اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں۔